बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आज से हमारी पॉडकास्ट दीन की मालूमात में हम एक नई सीरीज़ का आगाज़ कर रहे हैं और इस सीरीज़ का नाम है पुरअसरार दुनिया। मैंने और आपने हम सब ने बचपन में बहुत मशहूर कहानियाँ सुन रखी हैं। कहानियाँ जैसा कि बरमुंडा ट्रायंगल की, जहाँ बहरी और हवाई जहाज़ समेत सब कुछ गायब हो जाता है। 90 की दहाई के बच्चों के लिए शायद दुनिया की हैरत अंगेज़ जगह बरमुंडा ट्रायंगल थी, जहां हम जिन्नात से लेकर दज्जाल तक के मौजूद होने की बात सोचा करते थे, क्योंकि आए दिन हमें टीवी पर कोई ना कोई ऐसा शो ज़रूर दिखाया जाता है जहां बरमुंडा की बातें की जाती थी। नेशनल ज्योग्राफिक डिस्कवरी चैनल पर बरमुंडा के मुतालिक लातादाद डॉक्यूमेंट्री मौजूद है, जो तकरीबन सब की सब ऐसे पुरअसरार से इलाके की बात करती है जहां सब कुछ खो जाता है, गुम हो जाता है। और इस तरह एक वक्त ऐसा आया कि हमारे जहन में बरमुंडा ट्रायंगल एक ऐसी हैरत अंगेज़ फितरत और पुरअसरार हैसियत अख्तियार कर गई, जहां जाने के बाद फिर कभी कोई वापस नहीं आता। लेकिन इन सब गुमशुदगी की क्या वजह थी, ये बात शायद कभी किसी ने हतमी तौर पर नहीं बताई। बहरहाल बरमुंडा का कॉन्सेप्ट हमारे जहन में फिर भी कायम रहा। लेकिन सच कहूँ तो जैसे जैसे वक्त गुजरता गया वैसे वैसे बरमुंडा की पुरअसरारियत पर भी सवाल खड़े होना शुरू हो गए, और इन सवालात की दरअसल बहुत बड़ी वजूहात भी थी। सन 2000 के बाद नए दौर का आगाज़ हुआ, एक नई सदी, एक नई मिलेनियम। दुनिया भर में इंटरनेट का इस्तेमाल आम हो चुका था, और एक मुल्क की इंफॉर्मेशन का किसी दूसरे मुल्क तक महज चंद लम्हों में पहुंच जाना अब रोज़मर्रा की मालूमात का हिस्सा बन चुका था। इंटरनेट के इस दौर में कई लोगों ने अपनी ज़िंदगी के रोज़मर्रा के मामलात को वीडियोस की सूरत में बना कर दुनिया के साथ अपने तजुर्बात शेयर करना शुरू कर दिए। इंटरनेट की दुनिया इन लोगों को व्लॉगर्स के नाम से जानती है। कुछ लोग अपनी रोज़मर्रा की ज़िंदगी के व्लॉग्स बनाकर दुनिया के साथ शेयर करते हैं, और कुछ लोग दूसरों को खाना बनाना सिखाते हैं। लेकिन इन्हीं व्लॉगर्स में कुछ लोग बड़ी एडवेंचर फितरत रखने वाले भी होते थे, और इसी एडवेंचर फितरत रखने वालों में से चंद लोगों ने पुरअसरार जगहों का रुख इख्तियार करना शुरू कर दिया। ये लोग अपने एडवेंचर्स को फिल्माने के लिए दुनिया भर के हॉन्टेड हाउस में जाते हैं और अपने तजुर्बात को वीडियो की सूरत में दुनिया के साथ शेयर करते हैं। और कुछ लोग जंगलों और पहाड़ों में कैंपिंग करके अपने इन दिलचस्प कारनामों को फिल्माते हैं। लेकिन एडवेंचर्स पसंद लोगों में से कुछ लोगों ने अपने एडवेंचर को नेक्स्ट लेवल तक, एक्सट्रीम की हद तक ले जाना चाहा। अपने एडवेंचर को आम हॉन्टेड हाउसेस और जंगलों, पहाड़ों में कैंपिंग से भी आगे ले जाना चाहा। लिहाजा उन्होंने अपनी दौलत और रिसोर्स इकट्ठा किए और आज की दुनिया की पुरअसरार जगहों में से शायद सबसे ज़्यादा पुरअसरार जगह बरमुंडा ट्रायंगल्स का रुख किया, जहां पर अपने वीडियो कैमरा, कश्ती और अपनी टीम के साथ पहुंच जाते हैं। अब होता यह है कि ये लोग बरमुंडा के इलाके में और इसके करीब करीब और इसके अंदर घूमते हुए वीडियोस बनाते हैं, और फिर इन वीडियोस को दुनिया के साथ शेयर करते हैं और लोगों को बताते हैं कि यहाँ तो कुछ भी नहीं है, बरमुंडा ट्रायंगल तो सिर्फ झूठ है, एक फ्रॉड है, यहाँ कोई गुमशुदगी नहीं होती, और महज सादा मिजाज लोग ही इन अफवाहों पर यकीन रखते हैं। इन वीडियोस की कसरत से लोगों की बड़ी तादाद को इस बात का यकीन होना शुरू हो गया कि शायद वाकई बरमुंडा सिर्फ एक मिथ है, सिर्फ एक लीजेंड है, लीजेंड से ज़्यादा कुछ नहीं। एक ऐसी जगह जिसे शायद ज़रूरत से ज़्यादा क्रेडिट दे दिया गया है, और फिर जैसा कि इतना ही काफ़ी ना था, बरमुंडा की पुरअसरार कॉन्सेप्ट को नुकसान पहुंचाने वाली एक और चीज़ भी थी, इंटरनेट पर मौजूद फ़्लाइट डाटा। पिछले चंद सालों में ऐसे बहुत से जहाज़ों की फ़्लाइट रूट्स की तस्वीरें पब्लिक होना शुरू हुई, जो बरमुंडा ट्रायंगल और इसके आसपास के इलाकों से गायब हुए बगैर उड़ रहे होते थे। बल्कि अभी भी अगर आप इस पूरे इलाके का फ़्लाइट मैप निकाल कर देखें तो आपको मामूल के मुताबिक कई फ़्लाइट्स इस एरिया में उड़ती नज़र आएंगी। अब इन तस्वीरों और वीडियोस को देखकर इस मुकाम पर पहुंचकर हमें यूँ लगने लग जाता है कि शायद वाकई बरमुंडा लेजेंड्स एक लेजेंड्स ही है, शायद ये एक मिथ से ज़्यादा और कुछ भी नहीं। लेकिन यहाँ एक सवाल फिर बरकरार है
کہ اگر برموڈا واقعی صرف ایک مت ہے، صرف ایک داستان ہے، تو پھر جو گمشدگیاں یہاں ہوئی تھیں ان کی آخر کیا وضاحت ہو سکتی ہے؟ اس پر بھی ہم بات کریں گے اور آپ کو بتائیں گے کہ یہ جہاز اور ہوائی جہاز آخر کہاں غائب ہو جاتے ہیں۔ مجھے پورا یقین ہے کہ آپ میں سے جو لوگ برموڈا ٹرائنگلز کے متعلق پہلے بھی سن چکے ہیں وہ کچھ نہ کچھ حد تک اسے جانتے ہوں گے، لیکن اس سے پہلے کہ میں آپ کو برموڈا کی گہرائیوں میں لے کر چلوں، ایک مرتبہ اس کا شارٹ انٹرو بیان کر دوں تاکہ ہمارے سفر میں وہ لوگ بھی شامل ہو سکیں جو برموڈا کے متعلق پہلے سے نہیں جانتے یا جنہوں نے اس کے متعلق صرف سرسری طور پر سنا ہے۔ برموڈا ٹرائنگل امریکہ کی ریاست فلوریڈا کے پورٹو ریکو اور برموڈا کی جزیروں کے درمیان ایک ٹرائی اینگل، ایک تکونہ شیپ کا علاقہ ہے جو تقریباً سارا کا سارا ہی پانی کے اوپر مشتمل بحر اوقیانوس کے گہرے پانی پر ہے، یعنی اوقیانوس مہاساگر کے گہرے پانی پر ہے۔ اب چونکہ یہ تمام علاقہ ہی سمندر میں واقع ہے، اس لیے اس کی باؤنڈری طے کر پانا آسان نہیں ہے۔ یہ علاقہ سائز میں کتنا بڑا ہے؟ مختلف ذرائع برموڈا ٹرائنگل کا سائز مختلف بتاتے ہیں، جو 13 لاکھ اسکوائر کلومیٹر سے لے کر 40 لاکھ اسکوائر کلومیٹر تک ہو سکتا ہے، اور جس کے اندر اب تک 50 بحری جہاز اور 20 ہوائی جہاز گم ہو چکے ہیں۔ لیکن تکون شکل کے اس علاقے کی طرف دنیا کی توجہ 1950 میں ہونا شروع ہوئی، جب میامی ہیرالڈ نامی ایک امریکن اخبار نے نیوز رپورٹ شائع کی تھی۔ پھر 2 سال بعد فیٹ نامی میگزین نے بھی برمودا ٹرائنگل پر ایک آرٹیکل پبلش کیا تھا جس کا نام تھا سی مسٹری اینڈ آور بیک ڈور، اور یہی وہ آرٹیکل تھا کہ جس کے ذریعے برمودا ٹرائنگل کو دنیا بھر کے ملکوں میں ایک پراسرار مقام کے طور پر شہرت ملنا شروع ہو گئی۔ وقت کے ساتھ ساتھ برموڈا ٹرائنگل پر مزید آرٹیکلز بھی لکھے جانے لگے۔ مثلاً امریکن لیجن میگزین میں برموڈا ٹرائنگل کے گمشدہ جہاز پر ایک آرٹیکل پبلش ہوا تھا۔ پھر اسی گمشدہ جہازوں پر ایک اور آرٹیکل پلپ میگزین نے بھی پبلش ہوا، یہاں تک کہ برموڈا ان گمشدگیوں پر بھی انویزیبل ہورائزن کے نام سے باقاعدہ ایک کتاب بھی لکھی گئی تھی، اور یہ کوئی اپنے دور کی واحد کتاب نہیں تھی۔ برموڈا ٹرائنگل کی ٹاپک پر لمبو آف دا لاسٹ آف دا ڈیولز ٹرائنگل نام سے کئی کتابیں لکھی جا چکی ہیں، اور میں نے ابھی آپ کو صرف انگلش آرٹیکلز اور انگلش کتابوں کے ہی نام بتائے ہیں۔ برمودا ٹرائنگل تو ایک ایسا ٹاپک ہے، ایک ایسا موضوع ہے کہ جس پر دنیا کی تقریباً ہر زبان میں کتابیں موجود ہیں۔ مثلاً عربی زبان میں عبد الرحمن بکر کی کتاب حقائق اغرب من الخیال، اور اردو زبان میں جزیرۃ البرموڈا، اور پھر مثلث برموڈا، کئی قسم کی کتابیں موجود ہیں۔ میں آپ سے ایک سوال کرتا ہوں، 6 برِ اعظم یعنی مہادیپوں کی لاتعداد زبانوں میں لکھی گئی کتابوں کے بعد ایک انٹرنیٹ بلاگر کا زبان سے صرف اتنا کہہ دینا کہ یہ سب جھوٹ ہے، فراڈ ہے، کیا کافی ہے؟ بتائیے۔ یہ تو اس علاقے میں گم شدہ ہو چکے سینکڑوں انسانوں کے ساتھ بڑی ناانصافی کی بات ہوگی، اور بہت ہی زیادتی ہوگی کہ ہم ان درجنوں انسانوں کی موت کو محض ایک جھوٹ یا ایک فراڈ کہہ کر ٹال دیں۔ یہ نہ صرف مرنے والوں کے ساتھ زیادتی ہوگی بلکہ سچائی کی تلاش سے بھی نظریں چرانا جیسا ہوگا، کیونکہ 19ویں صدی کے مڈل سے لے کر اب تک برموڈا علاقہ 50 بحری اور 20 ہوائی جہاز نگل چکا ہے۔ اب ان گمشدہ بحری جہازوں میں سے کچھ جہاز بعد میں ملے تو تھے، لیکن ان کا سارا سامان، عملہ یعنی کرو غائب تھا۔ لیکن حیرت کی بات یہ بھی ہے کہ گمشدہ ہونے سے پہلے ان میں سے زیادہ تر جہازوں نے کبھی کوئی سگنل نہیں بھیجی تھی، یعنی وہ سگنل جو کنٹرول ٹاور کو تب بھیجا جاتا ہے جب کوئی جہاز مصیبت میں پھنس جائے۔ زیادہ تر جہازوں کی طرف سے کوئی بھی ایسا سگنل نہیں آیا، لیکن اس کے باوجود اس کی ہستی سرے سے غائب ہو گئی، جیسے پہلے کبھی موجود ہی نہ ہو۔ برموڈا ٹرائنگل میں ہونے والی بڑی گمشدگی میں سب سے پہلا نام انگلینڈ کے جہاز HMS اٹلانٹا کا ہے، جو 1880 میں اپنے پورے کے پورے عملے سمیت برموڈا ٹرائنگل میں غائب ہو گیا تھا، اور اس کے بارے میں کبھی کچھ پتہ نہیں چل سکا کہ وہ کہاں گیا۔ دوسرا بڑا نام
अमेरिकन जहाज़ USS साइक्लॉप्स का था, जो बेसिकली अमेरिकन तारीख का दूसरा बड़ा हादसा समझा जाता है। ये जहाज़ भी 1918 में अपने ऊपर सवार तमाम 309 मुसाफिरों समेत गायब हो गया था और ये भी आज तारीख तक न मिल सका। फिर अगले ही साल यानी 1919 में थोड़ा सा मुख्तलिफ सा वाक़या हुआ। एक ऐसा वाक़या कि जिसमें ट्रायंगल के करीब समुद्र में एक अमेरिकी जहाज़ तैरता हुआ मिला था, जिसका सारा का सारा क्रू गायब था और किसी को कुछ पता नहीं चला कि वो लोग कहाँ गए या फिर इनके साथ क्या हुआ, ये क्या हादसा पेश आया। और शायद सबसे मशहूर वाक़या फ़्लाइट 19 का है, जिसमें 5 हवाई जहाज़ एक ग्रुप की सूरत में बरमुडा ट्रायंगल से गुजरते हुए गायब हो गए थे। लेकिन फ़्लाइट 19 के मामले में एक और अजीब बात भी हुई थी कि इन जहाज़ों की तलाश में जाने वाले एक रेस्क्यू जहाज़ PBM मरीनर, वो भी अपने तमाम के तमाम टीम मेंबर के साथ गायब हो गया। और ये बात बड़ी अहम है क्योंकि रेस्क्यू जहाज़ पर हर तरह के मौसम और आफत से निपटने वाले आलात टेक्नोलॉजी से लैस होते हैं और तमाम किस्म के हालात का सामना करने के लिए एक वेल इक्विप्ड जहाज़ होता है। और ऐसे जहाज़ का यूं गुम हो जाना बजाते खुद एक अनहोनी सी बात लगती है। फिर इन्हीं बदनाम पानियों में स्टार टाइगर और डगलस DC-3 नामी 2 जहाज़ 48 और 49 में कम से कम 50 लोगों समेत बगैर किसी ट्रेस के गायब हो गए, ऐसे कि जैसे बिल्कुल हवा में गुम हो गए हों। और इन दोनों जहाज़ों में से कभी किसी का नामो निशान तक नहीं मिला। अब एक ऐसा वाक़या जिसके बारे में निस्बतन कम ही लोग जानते हैं, क्योंकि कोई बड़ा जहाज़ इनमें इन्वॉल्व नहीं था, बल्कि इसमें एक छोटी सी कश्ती का जिक्र है जो कि 1955 में बरमुडा के करीब तैरती हुई मिली थी, जो एक प्लेजर याच थी, जिसका मतलब है कि कश्तियों की वो किस्म जिन पर लोग समुद्र में जाकर पार्टी करते हैं फैमिली के साथ और इंजॉय करते हैं। लेकिन बरमुडा में मिली ये पार्टी कश्ती अपने ऊपर बग़ैर किसी जश्न के या बग़ैर किसी जश्न के मनाने वाले के बग़ैर समंदर में बस एक भूत की तरह तैरती चली आ रही थी। इसके ऊपर किसी इंसान का नामो निशान तक नहीं था। एक मजबूत कश्ती जो अपने अमले लेकर गायब हो जाने के बाद भटकती हुई समुद्र पर तैरती मिली थी। और इस दौरान वो बदकिस्मत कश्ती 3 तूफानों को सहकर आई थी, कि जो बहुत अहम पॉइंट था और है, और मैं आगे चलकर इसको डिस्कस भी करूंगा। एक बदकिस्मत प्लेजर याच बरमुडा के पानियों में बगैर किसी इंसान के समुद्र से भटकते हुए एक घोस्ट शिप की तरह, ये अगली वीडियो का उन्वान होगा। बहरहाल अब ये एक सवाल पैदा होता है कि अगर बरमुडा ट्रायंगल महज एक वहम से ज़्यादा कुछ भी नहीं, तो कब इन हादसों की फिर क्या वजह हो सकती है। आज शुरू होने वाली इस सीरीज़ के अंदर एक एक करके मैं वो तमाम मुमकिन वजूहात आपके सामने रखूँगा कि जो सबसे पहले जहन में आनी चाहिए। लेकिन इससे पहले मैं गुमशुदगी और राजों की तमाम मुमकिन से मुमकिन वजूहात बयान करूँगा। मैं आपको 2 जगह के बारे में बताना चाहता हूँ जो बरमुडा ट्रायंगल जितनी ही पुरअसरार है, रहस्यमय है, और जिनमें एक के मुतालिक तो शायद आप में से काफ़ी सारे लोगों ने पहले भी सुन रखा होगा, लेकिन दूसरी जगह के नाम से शायद आप में से ज़्यादातर वाकिफ़ ना हों। जापान का मालूम समंदर, जिसका दूसरा और शायद सबसे ज़्यादा मशहूर नाम द डेविस ट्रायंगल है। ये समंदर कुछ और नामों से भी जाना जाता है, मसलन टोरगोन्स ट्रायंगल या फिर बर्मोसा ट्रायंगल। ये तमाम नाम जापान के जुनूब में वाक़ समंदर के पानियों पर मबनी एक बहुत बड़े इलाके के हैं। 1945 में इस समंदर के अंदर एक जापानीज हवाई जहाज़ A6M0 अपने तमाम अमले समेत गायब हो गया था। अब एक बात गौर से सुन लीजिए, ये वक्त दुनिया में सेकंड वर्ल्ड वार यानी दूसरी आलमी जंग के चलने का वक्त था, और जहाज़ के साथ हादसे का पेश आ जाना अंदाजे से बाहर नहीं होता था कि ये कॉमन सी बात थी। लेकिन इस जहाज़ के गुम होने की तारीख बड़ी अहम है। ये जहाज़ तब गुम हुआ था जब दुनिया के तमाम बड़े मुल्क जंग ख़त्म करने की कोशिश कर रहे थे, और कोई मुल्क इस तरह की कोई ऑपरेशन करके जंग को दोबारा भड़काने के हक़ में नहीं था। और इसी वजह से इस जहाज़ की गुमशुदगी को लेकर कई सवाल खड़े हुए थे, और इस मामले की गहराई से इन्वेस्टिगेशन करवाई गई, जिसमें कुछ बड़ी अहम बातें पता चली थी। थोड़ा आगे चलकर इसको डिस्कस करूँगा। फिर इस वाक़े के तकरीबन 10 साल बाद एक और जापानी बहरी जहाज़ शिनियो मारू 10,
جو کہ اس علاقے سے گزر رہا تھا، اس کے ساتھ عجیب بات ہوئی۔ اس کے ساتھ ریڈیو کمیونیکیشن اچانک بالکل ختم ہو گئی اور کافی کوششوں کے بعد بھی دوبارہ بحال نہ ہو سکی۔ دوبارہ کبھی کسی نے اس جہاز پر موجود کسی انسان کی آواز تک نہیں سنی اور کئی دنوں کی تلاش کے بعد بالآخر اس جہاز کو بھی گمشدہ ڈکلیئر کر دیا گیا۔ اور دراصل یہی وہ واقعہ تھا کہ پھر جس کے حوالے سے نیو یارک ٹائمز نے ایک آرٹیکل پبلش کیا تھا، اور اس آرٹیکل کے اندر انہوں نے پہلی مرتبہ اس پراسرار سمندر کے لیے ایک ٹرم بنائی تھی، دا ڈیول سی، یعنی جاپان کے قریب ایک ایسی جگہ جہاں پچھلے 5 سالوں کے اندر 9 جہاز اپنے کئی سو لوگوں پر محیط عمل و صحت غائب ہو چکے تھے۔ لیکن اس کے بعد پھر شاید سب سے زیادہ عجیب بات ہوئی تھی۔ نیو یارک ٹائمز کے ان دعووں کے بعد 1955 میں جاپان نے ایک سمندری جہاز تیار کروایا تھا، کائمارو نمبر 5، تاکہ وہ اپنے تمام گمشدہ جہازوں کو ڈھونڈ سکے اور نیو یارک ٹائمز کے دعووں کو غلط ثابت کر کے کہ یہاں کوئی ڈیولز ٹرائنگل نہیں ہے، جاپان کو بدنام کرنا بند کیا جائے۔ اس جہاز کو ہر قسم کے موسم اور ہر قسم کی آفت سے نپٹنے کے لیے ہر ٹیکنالوجی کے ساتھ پورے طریقے سے تیار کر کے کھلے سمندر میں بھیج دیا گیا۔ لیکن ان تمام بہترین تکنیک سے لیس ہونے کے باوجود کائمارو بھی غائب ہو گیا اور جاپان کو اس متعلق کسی بھی قسم کی کوئی بھی خبر کبھی نہیں ملی۔ تب بالآخر جاپان گورنمنٹ نے بھی اس علاقے کو ڈینجر زون ڈکلیئر کر دیا۔ لیکن برموڈا اور جاپان ٹرائنگل، اس کے بعد جس جگہ کے متعلق شاید آپ میں سے بہت کم لوگ جانتے ہوں گے، وہ جگہ الاسکا ٹرائنگل کہلاتی ہے۔ ہزاروں ایکڑ کے رقبے پر محیط ایک بڑا سا حصہ جو کہ سمندر پانی کی بجائے گھنے جنگل، ایکسٹریم قسم کی سرد ترین ٹیمپریچر اور مہینوں تک طاری رہنے والے اندھیروں پر مشتمل ہے۔ یہ ٹرائنگل الاسکا میں واقع یعنی امریکہ کی وہ ریاست جو نارتھ پول یعنی ہماری زمین کے بالکل اوپر نارتھ پول کی طرف کچھ شمال کی طرف کا ایک حصہ ہے، ایک ایسی جگہ جہاں دنوں اور راتوں کی لمبائی 6 مہینے تک کی ہوتی ہے۔ الاسکا ٹرائنگل وہ تیسرا پراسرار علاقہ ہے جہاں پچھلے 20 سالوں میں 16,000 لوگ بغیر کسی نام اور بغیر کسی نشان کے لاپتہ ہو چکے ہیں۔ الاسکا ٹرائنگل کے متعلق اس وقت بھی لوگ زیادہ تر نہیں جانتے تھے، لیکن 1950 میں یہاں امریکہ کی بہت بڑی گمشدگی میں سے ایک گمشدگی ہوئی تھی۔ امریکہ آرمی کا ایک جہاز C-54 اسکائی ماسٹر، جس کا پہلے زمین کے ساتھ ریڈیو کمیونیکیشن ختم ہوا اور پھر پورے کا پورا جہاز اپنی 44 فوجیوں کے ساتھ کسی بھی قسم کی کوئی نشان چھوڑے بغیر غائب ہو گئے۔ اس واقعے کے بعد امریکہ اور کینیڈین آرمی کے 7,000 لوگوں نے مل کر 3.5 لاکھ اسکوائر میل کے ایریا میں اس جہاز کے ملبے یا پھر اس کے متعلق کسی بھی قسم کے سراغ کو تلاش کرنے کی انتھک کوشش کی، لیکن کبھی کچھ حاصل نہ ہو سکا، کبھی کچھ نہ مل سکا۔ جہاز مکمل طور پر غائب ہو چکا تھا۔ شاید یہ بات بھی اتنی عجیب نہ ہوتی، لیکن اس واقعے کے صرف 2 ہفتے بعد اسی جگہ پر ایک اور چھوٹا سا جہاز بھی گم ہوا تھا، لیکن اس کا ملبہ فوراً مل گیا، جبکہ اس کے نسبتاً کہیں بڑا جہاز اسکائی ماسٹر کہیں زیادہ کوششوں کے باوجود کسی کو نہیں مل سکا۔ یہ حیران کرنے والی بات تھی۔ الاسکا ٹرائنگل کی طرف دنیا کی اصل توجہ گئی تھی 1972 میں ہونے والے حادثے کے بعد۔ 1972 میں الاسکا ٹرائنگل میں ایک پرائیویٹ جہاز غائب ہوا تھا جس میں امریکہ کے کانگریس مین موجود تھے۔ امریکہ کے ایک بڑے راجنیتا کی گمشدگی کے ساتھ شروع ہوئی امریکن تاریخ کی سب سے بڑی سرچ اینڈ ریسکیو مہم، جس میں 39 دن تک 50 سویلین اور 40 ملٹری جہاز مل کر 32,000 اسکوائر میل کے علاقے میں سرچ آپریشن کرتے رہے۔ نہ تو انہیں کانگریس مین کا کچھ پتہ چل سکا اور نہ ہی ان کے جہاز کا، اور نہ ہی ان کو کسی عملے کا۔ یوں لگتا تھا جیسے وہ لوگ اس روئے زمین سے ہی غائب ہو گئے ہوں۔ اب الاسکا ٹرائنگل کی گمشدگی میں ایک بات ہے کہ جو اس برموڈا ٹرائنگل کے ساتھ جڑتی ہے، وہ یہ کہ جیسے برموڈا میں ایسی کشتیاں اور جہاز ملے ہیں جن کا عملہ غائب ہو چکا تھا، اور ویسے ہی الاسکا میں کچھ گاڑیاں ایسی ملی ہیں جن کے چلانے والے نہیں تھے، کوئی نہیں جانتا۔ اور اس حوالے سے میں آپ کو ایک اہم نام کے مطابق بتانا چاہتا ہوں۔ جیرالٹ کینیڈا کی سرچ اینڈ ریسکیو ٹیم کا ممبر تھا، اور یہ ایک پروفیشنل آدمی تھا
کہ جسے جنگلوں اور پہاڑوں میں سروائیو کرنے کی ٹریننگ حاصل تھی۔ وہ ایک ایسا شخص تھا جسے پتہ تھا کہ گھنے جنگلوں اور مشکل پہاڑوں میں کیسے سروائیو کر کے اپنی جان بچائی جائے، یا اپنی جان کو بچاتے ہیں۔ لیکن جیرالڈ بھی الاسکا کے اس پورے علاقے میں اپنی کارڈ بائک، جو کہ ایک طرح کی موٹر سائیکل ہوتی ہے، اس سمیت غائب ہو گیا۔ اس واقعے کے بعد پروفیشنل ٹریکرز اور سونگھنے والے کتے لائے گئے، لیکن ان کتوں کو بھی جیرالڈ کے حوالے سے کسی بھی قسم کی کوئی خوشبو یا گند نہیں آ رہی تھی، اور نہ ہی ان پروفیشنل ٹریکرز کو کچھ مل سکا۔ جیرالڈ کا کچھ پتہ نہ چل سکا اور نہ ہی اس کی موٹر سائیکل کا۔ لیکن پھر ایک بڑی عجیب بات ہوئی، اور وہ یہ کہ جیرالڈ کی گمشدگی کے پورے 1 سال بعد ایک ہائیکر کو جیرالڈ کی کارڈ بائک ایک جگہ پر برف میں کھڑی ہوئی مل گئی۔ اب امید کی کرن جاگی اور ایک مرتبہ پھر سے پورے علاقے کا سرچ آپریشن کیا گیا، لیکن اس مرتبہ بھی موٹر سائیکل کے علاوہ جیرالڈ کا کچھ پتہ نہ چلا تھا۔ الاسکا ٹرائنگل گھنے جنگلوں اور خوفناک پہاڑوں والی امریکہ کی خطرناک ترین جگہوں میں سے ایک ہے، اور یہاں انسان یا پھر گاڑی گم ہو جانا کوئی عجیب بات نہیں ہے۔ لیکن عجیب بات یہاں گم ہو جانے والوں کی تعداد میں لوگوں اور گاڑیوں کی ہے۔ وہ لوگ ایسے گم ہو جاتے ہیں جیسے یہاں ان کا کوئی ثبوت ہی نہ بچا ہو، اور ان کا کوئی ٹریس نہیں ملتا، کوئی ثبوت نہیں ملتا، کوئی نشان نہیں ملتا، اور نہ ہی ان کے مردہ جسم ملتے ہیں۔ میں نے آپ کو دنیا کے 3 علاقوں کے متعلق بتایا۔ یہ علاقے آپس میں ایک دوسرے سے ہزاروں میل کے فاصلے پر ہیں، اور یہ تینوں علاقے کھلے سمندر اور خطرناک سمندری طوفانوں کے ساتھ ساتھ انتہائی گھنے جنگلوں، گلیشیئر اور چھپے ہوئے غاروں اور بڑی بڑی عمارتوں کی سائز کی زمین کی دراریں میں موجود ہیں، جنہیں جیولوجی کی زبان میں کریوائسس کہتے ہیں۔ اتنی بڑی بڑی زمینی دراریں ہیں کہ جن کے اندر جہاز کی سائز کا بھی کوئی چیز بہت آسانی سے گر کر ہمیشہ کے لیے گم ہو سکتی ہے۔ تو کیا ان تمام گمشدگی کے پیچھے قدرت کی یا پھر نیشنل وجوہات ہی؟ بہت ممکن ہے، اور اس لیے ان پراسرار گمشدگی کی وجوہات کی سب سے پہلے انسانی ذہن میں آتی ہے۔ میں سب سے پہلے آپ کے سامنے رکھنا چاہتا ہوں اور ثبوت کے ساتھ آپ کو بتاؤں گا کہ یہ تمام گمے ہوئے جہاز کہاں گئے اور ابھی کن حال میں۔